तमाम को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अज़ीज़ दीनी बहनों, माह रमज़ान इख्तिताम पे पहुंच चुका है और हम जो है धीरे धीरे तकमील रमज़ान की तरफ चल रहे हैं। एक तरफ से ईद के करीब आने की खुशियाँ भी है, दूसरे तरफ से माह रमज़ान के गुजर जाने का दिल में एक तकलीफ़ भी है। मेरी अजीज़ दीनी बहनों, हम वो खुशनसीब बंदे हैं जिसको अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने माह रमज़ान में दाखिला दिया सेहत, तंदुरुस्ती और अमलों की तौफीक के साथ। हालांकि हमने रमज़ान का महीना गुजारा तो है, अब जब इख्तिताम पे पहुँचे हैं तो इस बात का ज़रूर ख्याल रख लें कि एक मरतबा अपने आमाल का मुहासबा कर लें। एक पूरा महीना हमने गुजारा, एक मरतबा पलट के देखे तो सही कि हमने कैसे रमज़ान को गुजारा। इबादतें तो की, पूरी पूरी कोशिशें रही, रोज़े भी रहे, क़ियामुल लैल भी हुआ, तिलावत कुरान मजीद भी हुई, नफल सदक़ात भी रहे, ज़कात की अदायगियाँ भी हुई और मेरी अजीज़ों लैलतुल क़द्र की इबादतों का एहतमाम भी हुआ। अजीज़ों, क़ुर्ब क़रीब के हम पहुँच चुके हैं तो एक मरतबा देख तो लें, इनमें अगर हमसे कोई कमी पेशी हो जाए तो हम पर कोई उस्ताद नहीं, हमको कोई बोलने वाला नहीं, हमारा ज़मीर हमारा लिए गवाह होना चाहिए। हमको एहसास कर लेकर एक मरतबा देख लें। मेरी दीनी बहनों, कभी भी दुनिया में हम कोई भी काम करते हैं ना तो उसके तकमील तक पहुँचने से पहले एक बार उसको ज़रूर चेक कर लेते। देखिए, जो काम जितना ख़ास होता उसका उतना ख्याल भी रखते ताकि बाद में हमको कुछ ही तरह का मलाल बाकी न रहे। तो अजीज़ों, एक मौसम बहार जो हमें मिला था नेकियों का, एक बहुत बड़ा मौका मिला था हमें अपने इबादतों में, नेकियों में कसरत करवा लेने, यानी कि बरकतों को पाने का, मग़फ़िरत गुनाह करवाने का, अपने रब की रज़ामंदी को पाने का। अजीज़ों, जितना भी यानी कि अल्लाह ने इस पुरबहार नेकियों के मौसम को हमको अता किया, हम गुजार तो रहे हैं, गुजार तो चुके हैं, एक हद तक करीब पहुंच चुके हैं। तो एक बार देख तो ले कि हमने इसके अंदर क्या कुछ कमी की है, तो अभी उसके तकमील से पहले ही हम अल्लाह ताला को राज़ी कर लें, अपने रब से मग़फ़िरत की दुआएं कर लें, तौबा इस्तिग़फ़ार कर लें और जो है अपने आमाल की यानी कि कबूलियत के लिए दुआ कर लें। क्योंकि जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई बंदा अगर कोई गलती करता है, फिर वो गलती के बाद जाने अनजाने में जब उससे हो जाती है, लेकिन वो जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला से रुजू करता है, दुआ करता है, तो अल्लाह ताला जो है यानी कि उस बंदे की तरफ रहमत की नज़र फरमाते हैं। जैसे कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से ये वाक़या जो हमें मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुखातिब होकर कि अबू बकर, जानते हो जब कोई बंदा अच्छी तरह वज़ू करता है, अच्छी तरह बोल तो तकमील वज़ू करना, सही तरीके से आज़ा को इत्मीनान के साथ धोना चाहिए। जैसे कि अगर हमारे घर को कोई ख़ास मेहमान आए तो कैसा हम अपने आप को अच्छा फ्रेश करते, देखिए उनके आगे जाना है तो अल्लाह के आगे हमें ठहरना है, तो हमें क्या करना चाहिए, अच्छी तरह से वज़ू करना चाहिए। और उसके बाद क्या करेंगे, हम एक एक आज़ा को इत्मीनान से धोएं, क्योंकि जब हम आज़ा को धोते हैं तो हर आज़ा से गुनाह झड़ जाते हैं। तो मेरी अजीज़ों, यहाँ तक के नाखूनों से भी गुनाह झड़ जाते बता रहे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसीलिए अच्छी तरह वज़ू करें इत्मीनान के साथ, ना इसराफ करें ना कमी करें। और फिर फरमाया जब वो 2 रकतें अदा करते हैं उसके बाद 2 रकात नफल अदा करते हैं दिल के साथ राज़ी होकर, यानी कि जब उस वक़्त पूरी तरह अल्लाह ताला की तरफ रुजू करें, अपने दिल में अपने गुनाहों की नदामत का एहसास हो, जो कुछ भी हुए हैं, चाहे जानकर हो, अनजाने में हो, उजाले में हो, अंधेरे में हो, इज्तिमाइयत में हो, तन्हाई में हो, उसका एहसास दिल में लिए सिर्फ अल्लाह के आगे ऐसे हाजिर हो कि अल्लाह अब आप है और हम हैं और हम अपने पूरे गलतियों के एतराफ़ के साथ आपके आगे खड़े हैं। मौला अपनी रहमत वाली नज़र हम पे कर दीजिए, हमारे गुनाहों की मग़फ़िरत फरमा दीजिए। इस तवज्जो के साथ हम रब कायनात की तरफ रुजू करते हैं और 2 रकात अदा करते हैं। और 2 रकात अदा करने के बाद जब अपने दोनों हाथ बुलंद करके अल्लाह सुब्हानहू व तआला की हम्द बयान करते हैं और उसके बाद दरूद पढ़ते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, फिर बंदा दुआ करता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं तब अबू बकर अल्लाह ताला उस बंदे पर फरिश्तों को गवाह बनाते हैं। क्या बता रहे, अल्लाह ताला फरिश्तों को गवाह बनाते कहते हैं, बेशक ए मेरे फरिश्तों, बेशक मेरे बंदे ने गुनाह किया, गलती की है, लेकिन उसको इस बात का यकीन है कि उसका रब रहीम है, उसका रब माफ़ करने वाला है, बार बार रहमुर राहिमीन है। तो उस वजह से मेरा बंदा मुझसे दुआ करता है अपने गुनाहों की मग़फ़िरत की। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि फरिश्तों तुम गवाह रहना, मैं मेरे बंदे को
معاف کر رہا ہوں، اس کے تمام گناہوں کو معاف کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں۔ تو میری عزیزوں، اسی لیے تکمیل رمضان، چاند دیکھ لینے سے پہلے ایک مرتبہ 1-2 رکعت ایسے پڑھ لیں جو اپنے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بن جائے۔ توبہ استغفار کریں، اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اللہم رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین کہتے ہوئے، بے شک اللہ رحمان ہمیں معاف فرما دیں گے۔ اور میری عزیزوں، اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسرا یہ بھی ضرور خیال رکھ لیں، کیونکہ یعنی کہ ہم دیکھتے ہیں ہم رمضان تو گزارنے آ رہے ہیں، جیسے وقت قریب آتا، قدر کی راتیں تکمیل ہوتی، اکثر دیکھنے میں آتا ہے ہمارے درمیان میں یہ باتیں، یہ کام شروع ہو جاتے، عید کی تیاریاں، جس میں کپڑوں کی یعنی کہ خریداریاں اور یعنی کہ سلانے کے لیے پیچھے لگ جاتے، یا تیاریاں جو بھی ہے، گھر کو صاف ستھرا کرنا اور گھر کو درستگی کرنا، دھونا دھلانا، یعنی کہ 2-3 روزے جو اختتام کے 2-1 روزے ہوتے وہ ایسے ہی چلے جاتے، جس میں روزہ تو رکھ لیتے ہیں لیکن عبادتوں میں کبھی پیچھے، کیونکہ بس اب آمد عید کی خوشیاں ہوتی ہیں، چوڑی چپل خریدنے نکل جاتے، مہندیوں کا اہتمام ہوتا ہے چاروں طرف، اور جو ہے سوئیاں کی تیاریاں ہوتی ہیں۔ تو میری عزیزوں دیکھو، عید ہم کو کرنا ہے لیکن اتنا لمبا وقت ضائع نہ کریں کہ بعد میں ہمیں اس یعنی کہ کم سے کم ہم اللہ تعالیٰ سے اختتام تک اللہ رجوع کر لیے، معافی مانگ لیے، اس پر پچھتاوا باقی نہ رہے۔ اس لیے ہم کیا کریں، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں۔ اور دیکھو اس بات کو بھی یاد رکھو، جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ فرمایا ہے، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیتوں پہ ہوتا ہے قبولیت کا۔ اسی طرح ایک حدیث کے یہ بھی الفاظ ہے کہ اعمال کا قبولیت کا دار و مدار اس کے خاتمے پر ہوتا ہے۔ تو یہ خاتمے تک وہ عمل ویسا ہی اور اچھا بہتر ہونا چاہیے، درست ہونا چاہیے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بھی تو فرمایا میری بہنوں، ایک بار دیکھیں اللہ کیا فرما رہے قرآن میں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون۔ اللہ کیا بتا رہے، موت تک تم اسلام پہ رہو، مسلمانوں، ایمان پہ رہنا، یعنی کہ ایسے ڈرو ایمان والو جیسے اللہ سے ڈرنے کا حق ہے۔ اور کیسے بتا رہے اللہ تعالیٰ، تم مرو نہیں کہ اسلام میں رہو، مسلمان رہو، اللہ کے فرما بردار۔ تو دیکھا ہمارا خاتمہ مطلب رمضان کا اختتام تک ہم کو اپنے عبادتوں سے جڑے رہنا چاہیے، سمجھ رہے ہیں، ہم کو عبادتیں کرتے رہنا چاہیے، اس میں کمی نہ ہو۔ ابھی تو ہم قریب آ رہے ہیں عبادتوں کے تکمیل کے، رمضان کے میری بہنوں، ایک نیکیوں کا موسم باہر چلے جا رہا ہماری زندگی سے۔ تو کیا کرنا ہے، بہت زیادہ ذکر کریں، بہت زیادہ توبہ استغفار کریں، بہت زیادہ قرآن کی جتنا ہو سکے کثرت تلاوت کریں، نفلوں کی کثرت کریں، اور جو ہے ہم کو زیادہ سے زیادہ اچھا خشوع خضوع اختیار کرنا چاہیے، اور تکمیل تک ہم کو عبادتوں کے ساتھ رہنا چاہیے۔ اور عزیزوں، کیونکہ ہم اللہ کے شکر گزار ہوں کہ اللہ ہمیں موقع دیے، کیا پتہ، دیکھو آج پچھلے سال کئی سارے مسلمان بھائی بہنیں جو ہمارے رشتہ دار بھی تھے، دوست احباب بھی تھے، ہمارے ساتھ تھے، لیکن آج کیا ہے، ہم ان کے لیے مغفرت کی دعائیں کر رہے ہیں۔ پھر سال ہماری زندگی کا کیا ہو کس کو پتہ ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے بار بار، ایسی کئی بہاریں اللہ تو ہمیں عطا فرما رمضان کی، لیکن پھر بھی میری عزیزوں زندگی کا کیا بھروسہ، کل نفس ذائقۃ الموت۔ تو ہر لمحے کو ہم اپنے لیے قیمتی جانے، وقت کی قدر کریں، اور جو ہے اچھے سے عبادتوں کے ساتھ اب رمضان کو تکمیل کریں انشاءاللہ تعالیٰ، اور عبادتوں کی پرواہ کریں۔ چاند دیکھنے کے بعد تراویح تو ہم کو ملتوی کرنا ہے اگر چاند دیکھ لیں تو، لیکن یاد رکھیں عشاء باقی ہے، ایسا نہ ہو مہندیوں میں سیویوں میں پڑھ کے ہم عشاء چھوڑ دے رہے، یہ بات بالکل درست نہیں رہتی۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اتنا اچھا موقع دیا، اس سے سیکھے میری بہنوں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے، اللہ تعالیٰ جس کو پسند کرتے ہیں اس کو دین کی ہدایت عطا فرماتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم کو ان ہدایت کو پا کر اپنے زندگیوں کے اندر اسلامی تبدیلی لانے والے اچھے بندے بنانا میرے مولا، اور اس کی بہت دعائیں بھی کریں۔ اور میری عزیز بہنوں، اس طرح سے اپنے رمضان کو مکمل کریں۔ تو لہٰذا اختتام میں ایک بار پھر میں دوبارہ کہوں گی کہ اپنا محاسبہ ضرور کر لیں ایک بار، تاکہ اپنے اللہ کے آگے گڑ گڑائیں، اور تکمیل سے پہلے ہی ہم اپنے گناہوں کی مغفرت کا سامان کر لیں، اپنے رب کو راضی کر لیں۔ اور جو ہے میری عزیز دینی بہنوں، ساتھ ساتھ ایک آخری بات اس کا بھی خیال رکھیں کہ اپنے اہل و عیال کو بھی اپنے ساتھ لے لیں۔ اللہ تعالیٰ کا جو فرمان ہے، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ایمان والو اپنے آپ کو، اپنے اہل کو بچا لو جہنم کی آگ سے۔ تو اسی لیے سب سے پہلا خیال کرنا چاہیے ہم کو، اپنے اہل و عیال کو بھی اس عبادتوں میں شرکت کے لیے کہنا چاہیے، احساس دلاتے رہنا چاہیے، اور اللہ سے دعا بھی کریں کہ اللہ ہمارے سب کے اہل و عیال کو توفیق دے، جو بھٹکے ہوئے اللہ ان کو سیدھا راستہ دکھا دے، اللہ تعالیٰ سب کو توحید کی توفیق عطا فرما دے، ہمارے ایمان کو اللہ پختہ کرے، اور ہم کو اتباع سنت پہ جینے اور ایمان اور سنت کے ساتھ موت کا جام پینے کی توفیق عطا فرما